Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alameen. Wa salatu wa salam ala ashrafil anbiya'i wal mursaleen. Wa ala alihi wa ashabihi ajma'een. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Ya ayyuhal ladhina amanu attaqullaha haqqa tuqatih. Wa la tamutunna illa wa antum muslimun. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اياك نعبد واياك نستعين دل کی بیماریاں اس عنوان کے تحت مسلسل کئی بیماریوں کا تذکرہ ہم نے کیا ہے بیماریوں کو پہچانا ہے ان کے نقصانات کو جانا ہے اور ان سے بچنے کے جو راستے جو طریقے اسلامی شریعت نے مجھ کو اور آپ کو سکھلائے بتلائے ہیں ان کو ہم نے پہچاننے کی کوشش کی ہے آج ایک اور بیماری کا ہم اور آپ تذکرہ سنتے ہیں جو بیماری بہت چپکے سے ہمارے اندر داخل ہوتی ہے نہ شور شرابہ نہ ہنگامہ اور نہ ہی کسی قسم کی تکلیف اور نہ ہی کسی قسم کی پریشانی بلکہ ایک لذت ایک مزہ ایک لطف آدمی کو ملتا ہے جب یہ بیماری آدمی کے دل پہ اثر کرتی ہے جب آدمی کے دل پہ چڑھ جاتی ہے وہ ہے تو بیماری لیکن آدمی اس سے تکلیف محسوس نہیں کرتا آدمی کو اس میں مزہ آتا ہے اور یہ وہ بیماری ہے جسے ہم خود فریبی کہتے ہیں یا عربی زبان میں اسے العجب کہتے ہیں اسے سادہ الفاظ میں اگر ہم کہنا چاہیں تو یوں کہیے کہ اپنے آپ کے بارے میں آدمی کو یہ گمان ہونے لگتا ہے کہ میں بڑا باکمال ہوں میں بڑا باکمال ہوں ناظرین کرام انسان کو اللہ تبارک و تعالی نے اس دنیا کے اندر یقیناً جب یہ دنیا گزارنے کا موقع دیا ہے تو اس دنیا میں رہتے ہوئے انسان بہت سارے کام ایسے کرتا ہے جس میں اسے کامیابی ملتی ہے اسے اپنی محنت کے ثمرات دیکھنے کا موقع ملتا ہے اور جب یہ موقع ملتا ہے تو ظاہر بات ہے ایک طرف اللہ تعالیٰ کی تقدیر ہے اللہ تعالیٰ کے فیصلے ہیں اور دوسری طرف انسان کی محنت ہے ان دونوں چیزوں کے نتیجے میں کوئی ثمرہ کوئی نتیجہ ظاہر ہوتا ہے قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا وَمَا تَشَاءُونَ إِلَّا أَن يَشَاءَ اللَّهُ رَبُّ الْعَالَمِينَ وَمَا تَشَاءُونَ إِلَّا أَن يَشَاءَ اللَّهُ رَبُّ الْعَالَمِينَ تم جو چاہتے ہو وہ سب نہیں ہوتا مگر وہی ہوتا ہے جو تمہاری مشیت تمہاری خواہش تمہاری مرضی کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ کی مشیت اور مرضی کے مطابق ہو رب العالمین کی مشیت اور مرضی کے بغیر صرف تمہاری مرضی سے یہاں کچھ ہونے والا نہیں ہے اسی لئے اسلامی شریعت یہ کہتی ہے کہ زندگی میں آپ کے پاس کچھ بھی ہو آپ کتنے ہی باکمال ہو جائیں آپ کو اپنے کمالات کا اپنی خوبیوں کا آپ کے اندر موجود خصوصیتوں کا کتنا ہی آپ کو ادراک ہو آپ کتنے ہی بڑے خود شناس بن جائیں آپ کی خود شناسی خود فریبی کے مرحلے میں داخل ہونے نہ پائے آپ اپنے آپ کو پہچانیں ضرور لیکن اس پہچان کا مطلب یہ نہ ہو کہ پھر آپ اپنے آپ کو ہی کل نہ سمجھ جائیں آپ اپنے آپ ہی کو سب کچھ تصور کرنے نہ لگ جائیں اسے عجب کہتے ہیں کہ ایسا شخص جسے اس کے نفس نے دھوکے میں مبتلا کر دیا ایسا نفس جس نے انسان کو یہ دھوکہ دے دیا ہے کہ تم بہت کچھ ہو اس لیے کہ جب آدمی اس کیفیت سے دوچار ہوتا ہے تو زندگی میں اور زندگی کے معاملات میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا اور اللہ تعالیٰ کے فیصلوں کا جو حصہ ہے ہمارے معاملات میں سے ہر معاملہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ کا محتاج ہے اور اللہ تعالیٰ کی مدد اور نصرت کا محتاج ہے رب کی مرضی کے بغیر یہاں کچھ نہیں ہوتا اس چیز کو اس حقیقت کو آدمی بھولا دیتا ہے اسی لیے اسلامی شریعت کی نظر میں جسے عجب کہا جاتا ہے
خود فریبی یا خود شناسی کا وہ درجہ جہاں آدمی خدا فراموشی کی طرف چلا جائے، اللہ تعالیٰ کو بھلانے کی طرف چلا جائے، جس آدمی کی خود شناسی خدا فراموشی کے مرحلے تک لے جائے، تو اس کو کہتے ہیں عجب. اور اسلامی شریعت کی نظر میں یہ ایک سنگین جرم ہے، یہ ایک سنگین بیماری ہے. اس بیماری کا شکار انسان کہیں نہ کہیں اللہ تعالیٰ کو بھولنے لگتا ہے، اور تعریف جس کی کرنی ہے اللہ تعالیٰ کی تعریف کرنے کے بجائے خود اپنے نفس کی تعریف میں لگ جاتا ہے. وہ زبان قال سے یا زبان حال سے اللہ تعالیٰ کا شکر گزار بننے کے بجائے اپنے نفس کے حق میں ثنا خواں، مدح خواں یا اپنی بڑائی کرنے والا ہو جاتا ہے. اسلامی شریعت کا یہ کتنا بڑا مسئلہ ہے، آپ دیکھیں کہ اسلام یہ کہتا ہے کہ آپ کسی مسئلے میں کامیاب ہوں تب بھی اللہ تعالیٰ کے سامنے عاجزی و انکساری اختیار کریں، آپ اگر کسی مسئلے میں ناکام ہوں تب بھی آپ اللہ تعالیٰ کے سامنے عاجزی و انکساری اختیار کریں. آپ کو نعمت ملتی ہے، شکر گزاری کے جذبے کے ساتھ اللہ کی طرف آئیں. آپ ناکام ہوتے ہیں، صبر کے جذبے کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی طرف پلٹ کر آئیں. آپ کے کل معاملات میں آپ اللہ تعالیٰ سے جڑے رہیں، اس لیے کہ آپ کے کل معاملات اللہ تعالیٰ سے حقیقت میں جڑے ہوئے ہیں. اب معاملات اللہ تعالیٰ سے جڑے ہوئے ہیں لیکن آپ اللہ کو بھول جائیں، اللہ تعالیٰ سے کٹ جائیں اور خود کو سمجھنے لگیں، تو یہ ہے خود شناسی کا وہ درجہ جو آپ کو خدا فراموشی تک لے جا رہا ہے. اور اسلامی شریعت کی نظر میں یہ عجب ہے، یہ حقیقت میں یہ خود شناسی نہیں، یہ خود فریبی ہے. جسے آپ خود شناسی کہتے ہیں کہ مجھے پتا ہے میں کتنا باکمال ہوں، یہ حقیقت میں خود شناسی نہیں، یہ خود فریبی ہے. آپ اپنے آپ کو دھوکے میں ڈال رہے ہیں، آپ بھول گئے ہیں کہ جو آپ کو حاصل ہے، جو کمال آپ کو حاصل ہوا ہے، یہ صرف آپ کا کمال نہیں، وہ اللہ تعالیٰ کی دین ہے، اللہ تعالیٰ کی عطا ہے. اسی لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی آپ دیکھیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم اور آپ کو مختلف کاموں کے بعد اور مختلف مناسبتوں سے دعائیں سکھلائی ہیں. جو دعائیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھلائیں، کھانے سے پہلے یا کھانے کے بعد، مسجد میں جانا یا مسجد سے باہر آنے کے بعد، آپ دیکھیں ان دعاؤں کے پورے ذخیرے کو آپ اکٹھا کر کے دیکھیں، ان میں وہ دعائیں جن میں الحمدللہ، تمام تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے، تمام تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں، ان الفاظ پر مشتمل دعائیں کتنی ہیں. اور جب یہ دعائیں آپ کے پاس اکٹھا ہو جائیں تو آپ دیکھیں ان میں کی اکثر دعائیں وہ ہیں جن میں انسان کوئی نہ کوئی کام کر کے فارغ ہوا ہوتا ہے. اس نے کوئی کام کیا ہے، کوئی کام اس سے ہوا ہے، اس نے کوئی کام کیا ہے، کوئی کام کر کے وہ فارغ ہوا ہے، اس موقع پر الحمدللہ کہنے کی ترغیب دلائی گئی، تعلیم دلائی گئی. کیوں؟ اس لیے کہ اس کام کے ہونے، اس کام کے ہو کرنے کے بعد کہیں آدمی اس خود فریبی کا شکار نہ ہو جائے جسے عجب کہتے ہیں، آدمی اپنے آپ کو کچھ سمجھنے نہ لگ جائے. اسے سکھایا گیا کہ تم یہ دعا کرو الحمدللہ، بھئی اگر یہ کام ہوا ہے، میں کامیاب ہوا ہوں، تو اس میں تعریف اللہ تعالیٰ کی ہے جس نے مجھے کامیاب کیا ہے. ورنہ میں کیا، میری بساط کیا، میں کیا، میری حیثیت کیا، میں کیا، میری محنت سے کیا ہوگا. مجھ جیسے سینکڑوں لوگوں نے محنت کی لیکن ان کو وہ نتیجہ نہیں ملا جو مجھے ملا ہے، تو اس میں میرے کمال سے بڑھ کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی دین ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی عطا ہے، اللہ تعالیٰ کی نوازش ہے، اس کا کرم ہے، اس نے عطا کیا ہے تو مجھے ملا ہے. آدمی اس بات کا اعتراف کرے، یہی الحمدللہ ہے. آپ دیکھیں کتنی دعائیں آپ الحمدللہ کے الفاظ کے ساتھ پڑھتے ہیں یا پڑھتی ہیں. ان دعاؤں کے پیچھے اگر آپ جا کر دیکھیں، یہی اس میں حقیقت ہے کہ آدمی خود فریبی میں مبتلا نہ ہو جائے، خود فریبی کا شکار نہ ہو جائے، عجب یا خود شناسی جسے کہتے ہیں، خود شناسی کے اس درجے میں نہ جائے جو خود شناسی در حقیقت خدا فراموشی ہے. اسی لیے آپ دیکھیں اس حقیقت کو قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کتنے اچھے انداز میں ذہن نشین کروایا، یاد دہانی کروائی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا یا ایها الناس انتم الفقراء الى الله والله هو الغني الحميد. اے لوگو سنو، تم سب کے سب اللہ تعالیٰ کے محتاج ہو، والله هو الغني الحميد، اللہ تبارک و تعالیٰ ہی بے نیاز ہے. اور سبحان اللہ، آیت کا تکملہ کیا الحمید، جو قابل تعریف ہے. سبحان اللہ، جو کامیاب ہوا لیکن کسی کا محتاج ہو کر کامیاب ہوا، وہ تعریف نہیں، قابل تعریف نہیں.
جو بے نیاز ہے وہ قابل تعریف ہے. تمہاری کامیابی تمہاری اپنی کامیابی نہیں, وہ اللہ تعالیٰ کی دین ہے. اس لیے الحمید قابل تعریف تم نہیں, قابل تعریف اللہ تبارک و تعالیٰ الحمید جو قابل تعریف ہے. قربان جائیے قرآن مجید کے ایک ایک کلمے میں, قرآن مجید کے ایک ایک لفظ میں کتنی گہرائی ہے, کتنی جو ہے گہرائی ہے, کتنی معنویت ہے, اور معنوں کے کیسے سمندر اس کے اندر ہے. آدمی ڈوبتا جائے اور آدمی عرفان نفس کی, اپنے نفس کو پہچاننے کی, کائنات کو پہچاننے کی, اور ان سب سے بڑھ کر اللہ تعالیٰ کی معرفت کے کس کس درجے تک پہنچ سکتا ہے. یہ کہا کہ لوگو تم سب اللہ کے محتاج ہو اور اللہ تعالیٰ بے نیاز ہے, اور آیت کے اختتام کیا واللہ هو الغنی الحمید, اللہ تعالیٰ قابل تعریف ہے. لہٰذا تمہاری اپنی کوئی کامیابی ہو تو تم اپنی کامیابی جو محتاجی کے بعد آئی ہے اس پر خوش ہونے سے زیادہ اس کی تعریف کرو جس نے بے نیاز ہو کر بھی تمہاری مدد کی ہے, اور جس کی مدد سے تمہارا کام پورا ہوا ہے الحمید وہی قابل تعریف ہے, اس کی تعریف ہونی چاہیے. ناظرین کرام اور خواتین اسلام, یہ عجب کی بیماری, یہ خود فریبی کی بیماری, یہ بڑی خطرناک بیماری ہے, یہ بڑی خطرناک بیماری. اسی لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز کے بعد جو اذکار پڑھا کرتے تھے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں میں سے ایک بڑی پیاری دعا ہے, بڑی ہی پیاری بڑی ہی خوبصورت دعا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا پڑھا کرتے تھے, کہتے تھے اللہم لا مانع لما اعطیت ولا معطی لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اے اللہ تبارک و تعالی, تو اگر دیتا ہے تو کوئی روکنے والا نہیں, ولا معطی لما منعت, تو اگر روک لے تو کوئی دینے والا نہیں, ولا ينفع ذا الجد منك الجد, کسی نصیب والے آدمی کا نصیبہ اس کے کام نہیں آ سکتا تیری مرضی کے بغیر, تیرے سامنے تیرے حکم کے بغیر تیری مرضی کے بغیر کسی آدمی کا نصیب اس کے کام نہیں آ سکتا. گویا معاملہ کیا ہوا, میں نماز پڑھ کر فارغ ہوا ہوں تو یہ بھی میرا کمال نہیں, یہ تو تیری توفیق ہے, تو نے توفیق دی ہے تو میں نماز پڑھ کر فارغ ہوا ہوں. یا زندگی کے سارے معاملات میں یہی ہمارا ایمان ہے کہ تو نے دیا ہے تو ہم ہیں, ورنہ تو نہ دے تو ہم کچھ نہیں ہیں. اسی لیے شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے ریاکاری اور عجب دونوں کو ساتھ ساتھ ذکر کیا ہے. ریاکاری اور عجب یعنی خود فریبی کا یہ جذبہ, ان دونوں کو ساتھ ساتھ ذکر کیا ہے, اور ایک بڑی پیاری بات کہی ہے. کہا کہ ایمان اور توحید کا کمال اس میں ہے کہ آدمی کہے ایاک نعبد و ایاک نستعین, میں تیری ہی عبادت کرتا ہوں اور تیری اس عبادت کے کرنے میں اور اپنی زندگی کے جملہ معاملات میں میں تجھی سے مدد طلب کرتا ہوں. علامہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے نقل کیا, کہا ہے کہ بندہ جب ریاکاری کا شکار ہوتا ہے تو ایاک نعبد میں خلل پیدا کرتا ہے, اور بندہ جب خود فریبی کا شکار ہوتا ہے, عجب میں مبتلا ہوتا ہے, ایاک نستعین میں خلل کا شکار ہوتا ہے. کہا یہ ایاک نعبد و ایاک نستعین جس طرح لازم و ملزوم ہے, دونوں ساتھ چلتے ہیں تبھی ایمان اور توحید کا کمال نصیب ہوتا ہے. اسی طریقے سے کہا اخلاص کو ختم کرنے والی ریاکاری اور خدا فروموشی تک لے جانے والی یہ خود شناسی, یہ خود شناسی جسے ہم خود فریبی کہتے ہیں, یہ خود فریبی دونوں جوڑے دار ہیں. ریاکاری جس طریقے سے عبادت کو متاثر کرتی ہے, یہ خود فریبی جسے دنیا خود شناسی سمجھتی ہے, یہ ایاک نستعین کے معاملے کو خلل سے دوچار کرتی ہے. یہ علامہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے. سلف صالحین اپنے نفس کی طرف سے بڑے چوکنا رہتے تھے کہیں یہ عجب کی بیماری داخل نہ ہو جائے, کہیں یہ عجب کی بیماری داخل نہ ہو جائے. مطرف ابن عبداللہ ابن شقیر رحمۃ اللہ علیہ کا ایک اثر ہے, وہ کہا کرتے تھے کہ میں رات میں سویا رہ جاؤں, قیام اللیل کے لیے نہ اٹھوں, تہجد کے لیے نہ اٹھوں, اور صبح میں اٹھ کر اس بات پر شرمندہ رہوں کہ رات میں میں نماز نہیں پڑھ سکا, قیام اللیل نہیں کر سکا, یہ مجھے زیادہ پسند ہے, یہ حالت مجھے زیادہ پسندیدہ ہے اس دوسری حالت کے مقابلے میں کہ رات میں میں نے قیام کیا ہو, رات بھر میں نے نماز پڑھی ہو, اور صبح میں جب اٹھا ہوں تو میرے نفس کے اندر خود فریبی کا جذبہ بھرا ہوا ہے اور میں سمجھ رہا ہوں کہ میں نے بہت کچھ کیا ہے. تو یہ عجب کی کیفیت, نیکی کرنے کے بعد عجب کی کیفیت سے دوچار ہونا, خود فریبی کی کیفیت سے دوچار ہونا, اس سے زیادہ تو بہتر یہ ہے کہ میں نیکی ہی نہ کروں اور نیکی نہ کرنے پر شرمندہ رہوں, یہ زیادہ بہتر ہے. یہ مطرف ابن عبداللہ ابن شقیر رحمۃ اللہ علیہ کہا کرتے تھے. ناظرین کرام, ہم آپ کے سامنے جو بات رکھنا چاہ رہے ہیں وہ یہ
कि ये जो बीमारी है जिसे खुद फरेबी की बीमारी हमने कहा है, उजुब जिसे कहा जाता है, ये दरअसल तकब्बुर की पहली सीढ़ी है। जो मुतकब्बिर होता है वो यहीं से चलकर मुतकब्बिर होता है, ये मुतकब्बिर इंसान यहीं से चलकर मुतकब्बिर बनता है। इसीलिए इस्लामी शरीयत ने इस बात को ख़ास तौर पे नोटिस लिया इस बात का कि आदमी के किसी कमाल पर उसके मुंह पर तारीफ ना की जाए। अगर इस बात का डर है कि वो आदमी खुद फरेबी में मुबतला हो सकता है, अपने बारे में खुशफहमी में मुबतला हो सकता है, तब फिर एक आदमी को इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि उसके मुंह पर उसकी तारीफ ना करें। क्यों? इसलिए कि लोगों की तारीफ बसा औकात आदमी को खुशफहमी में, या खुशफहमी में नहीं हकीकत ही है लेकिन खुद फरेबी में मुबतला कर देती है, और आदमी अल्लाह ताला के हिस्से को भूल जाता है। इसलिए चेहरे पर मुंह पर तारीफ करने से अल्लाह के नबी ने मना फरमाया। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी को देखा, कुछ लोगों को, कि सहाबा में से बाज़ अपने किसी साथी की तारीफ़ कर रहे हैं, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा इन लोगों ने तो उसे कत्ल कर दिया, यानी मार दिया उसे, यानी हकीकत में कत्ल नहीं किया लेकिन इन्होंने जो तारीफ़ की है, अगर इस आदमी के दिल में ये तारीफ़ बैठ गई, लोगों की तारीफ़ अगर इसके दिल में घर कर गई, तो अब ये उसके लिए फितना बन जाएगी, ये खुद फरेबी का शिकार हो जाएगा, ये अल्लाह तबारक व तआला के उस फजल व कमाल को भूल जाएगा कि जिसके बग़ैर ये आदमी शायद ये कारनामा अंजाम ना देता, ये काम ना कर पाता जिसकी वजह से इसकी तारीफ़ की जा रही है। इसीलिए बिशर इब्ने मंसूर एक नेक शख्सियत गुजरी है, सलफ़ सालिहीन में से एक नेक शख्सियत गुजरी है। बिशर इब्ने मंसूर एक ऐसी शख्सियत थे, वो बड़े इबादत गुजार थे, इतने नेक थे कि जिनको देखकर अल्लाह तबारक व तआला की याद आए आदमी को, इतने नेक लोग कि उनको देखकर अल्लाह तबारक व तआला की याद आए। एक दिन वो मस्जिद में नमाज़ पढ़ रहे थे और लोगों को देखा कि लोग उनको बग़ौर देख रहे हैं, नमाज से फारिग होकर अपने आप से उजुब की कैफियत को दूर रखने के लिए, और सामने वाले कहीं उनकी तारीफ़ ना कर लें, उसके लिए फौरन उनको मुखातब करके कहा कि लोगों मेरी इबादत को देखकर बहुत ज़्यादा गलतफहमी का शिकार मत हो जाओ, इसलिए कि इबलीस भी इबलीस बनने से पहले अल्लाह ताला का बहुत बड़ा इबादत गुजार था। इबलीस भी इबलीस बनने से पहले, रांदा दरगाह अल्लाह ताला के दरबार से निकाले जाने से पहले, वो भी अल्लाह ताला का बड़ा इबादत गुजार था। इसलिए मेरी इबादत को देखकर बहुत ज़्यादा तारीफ़ करने का मूड ना बनाओ, मिजाज ना बनाओ, बहुत ज़्यादा मेरे बारे में गलत फहमी का शिकार मत हो जाओ। बिशर इब्ने मंसूर रहमतुल्लाहि अलैह ने खुद अपने नफ्स की तरफ से भी और लोगों की तरफ से भी ये जो उजुब का दरवाज़ा, खुद फरेबी का दरवाज़ा खुल सकता था, उसे बंद करने का ये रास्ता उन्होंने अपनाया। नाज़रीन किराम और ख़वातीन इस्लाम, कुरान और सुन्नत में अगर आप देखेंगे तो इस बीमारी की इसी ख़तरनाकी की वजह से, इस मर्ज़ के इसी ख़तरे की वजह से कुरान और सुन्नत में हमें इस मर्ज़ में मुबतला होने से रोका गया है। अल्लाह तबारक व तआला ने जंगे हुनैन का तज़किरा फरमाया। जंगे हुनैन में मुसलमानों को इब्तिदा में शिकस्त का सामना करना पड़ा। क्यों शिकस्त हुई, मुसलमानों को शिकस्त उस दिन इब्तिदा में क्यों हुई? ग़ज़वा हुनैन में सूरह तौबा अगर आप पढ़ कर देखें, अल्लाह तबारक व तआला ने बड़े लतीफ़ पैराए में उसकी तरफ इशारा फरमाया, कहा लक़द नसरकुमुल्लाहु फ़ी मवातिन कथीरतिन व यौम हुनैन, अल्लाह ताला ने तुम्हारे बहुत से मकामात पर मदद की और हुनैन की जंग में भी ख़ास तौर पे मदद की। कब? इद अअजबतकुम कसरतुकुम, जिस दिन के तुम्हारी कसरत ने तुम्हें खुद फरेबी में मुबतला कर दिया था। क्या हुआ था? शान नुज़ूल अगर आप पढ़ें तो ये हुआ था कि फ़तेह मक्का के बाद मुसलमानों की तादाद 10,000 से ज़्यादा हो गई थी, लगभग 12,000 के करीब लश्कर ताइफ की तरफ, हुनैन की तरफ जा रहा था, और हुनैन के लोगों की तादाद इनके मुकाबले में कम थी। आमतौर पर मुसलमानों का अब तक जो सामना हुआ था, मुसलमानों की तादाद कम होती थी, दुश्मनों की तादाद ज़्यादा होती थी, लेकिन ये मौका ऐसा था जहाँ बज़ाहिर मुसलमानों की तादाद अच्छी खासी थी, तो कुछ लोगों ने यह तबसरे किए कि लन नुग़लब अल-यौम मिन क़िल्लह, आज के दिन तादाद की कमी की वजह से तो हम मगलूब नहीं होंगे, यानी आज हमारे पास तादाद खासी अच्छी खासी है। अल्लाह तबारक व तआला ने इसी बात के नतीजे में वक्ती तौर पर उन्हें ये बात याद दिलाई कि तुम्हारी ये खुद फरेबी ये अच्छी चीज़ नहीं, इसीलिए अल्लाह ताला ने इब्तिदा में शिकस्त का सामना करवाया। इनके कदम उखड़ गए, यहाँ तक कि ये सूरत हाल थे कि गिने चुने चंद सहाबा के अलावा प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कोई मैदान में खड़ा नहीं रहा, बहुत बड़ी तादाद पीछे निकल गई थी।
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے موقع پر شجاعت کا ثبوت دیا، اپنی سواری سے اترے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم دشمنوں کی طرف بڑھتے گئے اور آپ نے کہا انا النبی لا کذب انا ابن عبد المطلب، میں نبی ہوں، میں سچا ہوں، اس میں کوئی جھوٹ نہیں کہ میں نبی ہوں اور میں عبد المطلب کا بیٹا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی شجاعت کی دونوں بندیاں دے کہ میں حسب و نسب کے اعتبار سے بھی بہادر ہوں، اور اس سے پہلے اور اس سے زیادہ اہم حوالہ یہ کہ میں اللہ تعالیٰ کا سچا نبی ہوں، مجھے جو اللہ تعالیٰ کی مدد کا یقین ہے۔ اللہ کے نبی آگے بڑھے، پھر صحابہ پلٹ کر آئے، آواز دی گئی تو سب نے مل کر جنگ کا سامنا کیا۔ ناظرین کرام، اسلامی شریعت کے مطابق یہ خود فریبی کی بیماری ایسی خطرناک بیماری ہے کہ جو آدمی اس کا شکار ہوتا ہے وہ آدمی اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد سے محروم بھی ہو سکتا ہے۔ اللہ کی مدد سے ہی وہ کامیاب ہوا، اللہ تعالیٰ کی نصرت ہی سے وہ کامیاب ہوا، لیکن اگر آپ اللہ کو پہچاننے کے بجائے خود فریبی میں مبتلا ہوتا ہے تو ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ اس خود فریبی کی سزا اس طرح دے، اگلے مرحلے میں اللہ تعالیٰ اس کی مدد سے اپنا ہاتھ کھینچ لیں۔ ایسی ہی ایک بات اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہود کے بارے میں بھی نقل فرمائی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ کہا کہ یہودیوں نے اپنے آپ کو اپنے مضبوط قلعوں میں محصور کر لیا، وظنوا انہم مانعتہم حصونہم من اللہ، اور یہ سمجھ لیا کہ اب ہمارے قلعے اتنے مضبوط ہیں کہ ان قلعوں میں محفوظ ہونے کے بعد ہمیں کوئی شکست نہیں دے سکتا۔ یہودی اللہ پر ایمان رکھتے تھے لیکن پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے کے سلسلے میں حسد کے مارے وہ ایمان لانا نہیں چاہتے تھے، لیکن یہ جب معاملہ پیش آیا تو ایک طرح سے اللہ پر سے بھی ان کا ایمان متزلزل ہو گیا، وہ بھی اللہ کو بھول گئے اور اپنے پاس جو موجود اسباب ہیں انہی کو بہت کچھ سمجھ لیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا، اللہ نے انتظام یہ کیا کہ انہوں نے قلعوں کو تو بند کر لیا، قلعوں میں تو محصور ہو گئے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کے قلعوں کے اندر نہیں، ان کے قلعوں میں محفوظ، جسموں میں محفوظ، دل کے اندر، قلعوں کے اندر نہیں، دلوں کے اندر اللہ تعالیٰ نے رعب ڈال دیا تو وہی رعب ان کی شکست کا سبب بن گیا۔ اللہ تعالیٰ مدد سے ہاتھ کھینچ لیں گے اگر ایسی کوئی بات ہو۔ اسی لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عجب کی بیماری کی مذمت کی ہے۔ بیہقی کی روایت ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا، ثلاث مہلکات، تین بیماریاں ایسی ہیں جو ہلاک کرنے والی ہیں، تباہ کرنے والی ہیں۔ تین بیماریاں، تین کی تین اپنے آپ میں ہلاک اور برباد کرنے والی ہیں، وہ کیا ہیں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یکے بعد دیگر تینوں کا تذکرہ کیا۔ اللہ کے نبی نے کہا، شح مطاع وہوا متبع واعجاب المرء بنفسه واعجاب کل رأی برأیہ۔ کیا مطلب؟ کہا جب آدمی بخیل ہو، اتنا بخیل ہو کہ آدمی پر اس کی بخیلی ہی حکومت کرے، وہ اپنی بخیلی کے تابع ہو کر زندگی کرنے لگ جائے، وَهَوًا متبع، یا آدمی خواہشوں کا غلام ہو جائے ایسے کہ اس کی خواہشیں اس پر حکومت کریں، یا تیسری غلطی یا تیسری بات جو ہلاک کرنے والی ہے کہ ہر آدمی اپنی رائے سے اس قدر زیادہ متاثر ہو کہ وہ اپنی رائے کے سامنے کسی دوسرے کی کوئی حیثیت نہ سمجھے، میں باکمال ہوں، میں باکمال ہوں، اپنی رائے ہی کو، اپنی سمجھ ہی کو، اپنے فیصلے ہی کو سمجھے صحیح فیصلہ ہے اور میرے فیصلے سے سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا اور جو بھی خیر آئے گا میرے فیصلے سے آئے گا، وہ اللہ تعالیٰ کو بھول جائے اور اللہ تعالیٰ نے جو اسباب اختیار کرنے کا حکم دیا ان کو نہ اختیار کرے۔ کہا کہ یہ مہلکات، یہ ہلاک و برباد کرنے والی چیزیں ہیں، اور جب آدمی اس کیفیت سے دوچار ہو کر، اس کیفیت میں مبتلا ہو کر، اس کیفیت کا شکار ہو کر جب چلتا ہے اپنے آپ کو بہت کچھ، تو اکڑتا ہے، اتراتا ہے، چلتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، پچھلی قوموں میں ایک آدمی ایسا ہی تھا کہ بڑے اچھے خوبصورت کپڑے پہنے ہوئے تھے اور بڑا اترا کے چل رہا تھا، جیسے لگ رہا ہو کہ آج جو کچھ ہوں میں ہی ہوں، جو کچھ ہوں میں ہی ہوں، میرے علاوہ اب یہاں کوئی نہیں ہے۔ اپنے آپ کو وہ سب کچھ سمجھ رہا تھا، خود فریبی میں مبتلا ہوا۔ اللہ تعالیٰ کو اس کی نہ یہ چال پسند آئی، نہ اس کا یہ رنگ ڈھنگ پسند آیا۔ اللہ تعالیٰ نے یہ سزا دی کہ زمین کو حکم دیا، جہاں تھا وہیں دھسا دیا گیا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، قیامت تک یتجلجل یتجلجل، وہ زمین میں دھستا رہے گا قیامت تک، اسے یہی سزا دی جاتی رہے گی۔ صحیح بخاری مسلم کی یہ روایت ہے۔ ان تمام باتوں کے ذکر کرنے کا مقصد کیا ہے؟ آپ کے سامنے یہ بتانا کہ انسان کے دل کو جو بیماریاں لگتی ہیں، ان بیماریوں میں سے یہ بڑی ہی خطرناک بیماری ہے جسے خود فریبی کی بیماری کہیے، جو خود شناسی، خدا فراموشی کو اپنے ساتھ لے کر آئے،
ایسی خود شناسی دراصل خود فریبی ہے اور اسلامی شریعت کی نظر میں یہ گناہ بھی ہے، یہ انسان کی اگلی زندگی میں اللہ تعالیٰ کی مدد سے محروم ہونے کا سبب بھی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم اور آپ کو سب کو یہ جو خود فریبی کی بیماری ہے، یہ جو عجب کی بیماری ہے، اس سے محفوظ رکھے، اس مرض سے بھی اور دل کے دیگر امراض دیگر بیماریوں سے بھی اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں کو پاک کر دے، ہماری زندگیوں کو پاک کر دے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔